अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम एनी नासिर जामी है और मैं फाउंडर चेयरपर्सन हूँ सनबीम्स की। सनबीम्स एक गैर सरकारी इदारा है, एनजीओ, और हम पिछले 10 साल से गरीब बच्चों को तालीम देने के लिए कोशां हैं। अभी हमने एक स्कूल से जहाँ शुरू किया 2014 में लाहौर में, अब हमारे पास माशाल्लाह 150 स्कूल हैं, 15,000 से ज़ायद बच्चे हैं जो तालीम के ज़ेवर से आरास्ता हो रहे हैं और 250 से ज़ायद ट्रेंड टीचर्स है। और हम एन जो गांव वाला इलाका होता है, जो देहात का इलाका है, जहाँ कोई अच्छी तालीम मैसर नहीं है, वहाँ हम जाके स्कूल सेटअप करते हैं। और अभी हम करंटली 12 अजला में काम कर रहे हैं, जिसमें पंजाब, इस्लामाबाद और खैबर पख्तूनख्वा शामिल है। थैंक यू। अच्छा, ये फरमाइएगा कि आप ये जो सनबीम है ये कितने अरसे से काम कर रही है? जी, हम पिछले 10 साल से काम कर रहे हैं। हमने 2014 में शुरू किया था और हमारा एक ख्वाब है जिसके तहत हमारा एक मिशन है जिस पे हम अभी गामजन है। वो ये है कि जब हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान 100 साल का हो जाएगा इंशाल्लाह, हम चाहते हैं कि हमारे मुल्क में 100% ख्वानदगी हो। और ये तभी हो सकता है जब हम सब मिलके काम करें, ताकि जो आजकल हमारे मुल्क का सबसे बड़ा मसला है वो है तालीम। और अगर हमारे बच्चे पढ़े लिखे होंगे तो फिर ये मुल्क आगे से आगे तरक्की कर सकता है। मगर अगर हम तालीम जैसी चीज़ को इग्नोर कर देंगे, तो जो एक बेसिक राइट है, हर बच्चे का ये बुनियादी हक है, तो फिर आप खुद ही सोचिए कि हमारा मुल्क कैसे मजबूत हो सकता है। तो हम सनबीम में सब लोग जो हैं इस मिशन के तहत काम कर रहे हैं कि आए मिल के सब काम करते हैं और अपने मुल्क के बच्चों को पढ़ाते हैं। थैंक यू। अच्छा, ये इस वक्त जो आपके पास 15,000 के करीब स्टूडेंट्स हैं, तो ये सब गरीब लोग हैं जो बिल्कुल मतवसत तबके से या पिसे हुए तबकात के जो बच्चे हैं, उन बच्चों को आप तालीम दे रही हैं। तो इसके जी साथ साथ जो है आपका कोई इनकी रिहाइश का कोई बंदोबस्त है या नहीं? नहीं। हमारे जो बच्चे हैं, क्योंकि हम ढूंढ ढूंढ के निकालते हैं, हम घर घर जाके उन बच्चों की तलाश में होते हैं जो हमारे मुल्क में आउट ऑफ स्कूल हैं, जो स्कूल सिरे से जाते ही नहीं या ड्रॉप आउट हो जाते हैं। क्योंकि अगर वो बच्चे पढ़ेंगे नहीं तो आगे खुद ही सोचें उनका मुस्तकबिल क्या होगा। तो इसलिए हम जब उन बच्चों को ढूंढते हैं तो जाहिर है वो किस वजह से वो स्कूल नहीं जा रहे। एक गुर्बत है, गुर्बत ही एक सबसे बड़ी वजह है जिसके तहत माँ-बाप अपने बच्चों को स्कूल भेजने से कासिर रह जाते हैं। ऑब्वियसली हमारे सारे वो बच्चे हैं जो मुतवातिर तबके से ताल्लुक़ रखते हैं और हमारे 5 स्कूल मॉडल्स हैं। तब एक कुछ हमारा एक लो कॉस्ट फी पेइंग स्कूल है जो माँ-बाप 500,000 रुपए फीस दे सकते हैं, तो उस के एवज़ हम उनको एक हाई क्वालिटी एजुकेशन, इंग्लिश मीडियम स्कूल, कंप्यूटर, लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स हर चीज़ देते हैं माशाल्लाह। और उसके अलावा जो हमारे नॉन फॉर्मल स्कूल्स हैं जो मुफ्त तालीम है, वो जो आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन हैं उनको हम फ्री एजुकेशन देते हैं, एक 1 रूम 2 रूम स्कूल्स में। और एक्सेलरेटेड करिकुलम भी है, जो बच्चे बड़ी उम्र के हो गए हैं और अब वो एक किसी भी स्कूल में नहीं बैठ सकते क्योंकि वो बाकी बच्चों से बड़ी उम्र के हैं, तो उनको हम जल्दी से वो कोर्स कवर कराते हैं ताकि वो अपने एज के बराबर जो हम उम्र बच्चों के साथ बैठ सकें। फिर हमने टेक्निकल ट्रेनिंग भी दी है। गवर्नमेंट के साथ हमारे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। गवर्नमेंट के स्कूल्स में हम काम करते हैं और हम टेक्निकल ट्रेनिंग भी इम्पार्ट करते हैं। फिर और बहुत सारे एनजीओज़ हैं और ऐसे इदारे हैं, दीगर इदारे, जो हमारी सर्विसेज इस्तेमाल करते हैं ताकि उनके स्कूल्स में हम उनकी मदद कर सकें और एक मेयारी तालीम फराहम कर सकें। और सबसे खुशी की बात यह है कि यूथ हमारे साथ है, क्योंकि आपको पता है कि यूथ जो है पाकिस्तान का सबसे बड़ा सरमाया है। और अगर हम यूथ के बारे में सोचें कि उनके ख़्यालात क्या हैं, तो आपको पता चलेगा कि यूथ के बहुत पॉजिटिव सोच है और वो मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं। तो मेरे साथ उमर तलाल हैं, ये हमारे सनबीम्स टीम मेंबर भी हैं, खुद स्टूडेंट भी हैं। उमर, आप क्या कहना चाहेंगे इस सनबीम्स और पाकिस्तान 100 फॉर 100 के बारे में? जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उमर तलाल सरवर है और मैं सनबीम के साथ पिछले 1 साल से जुड़ा हुआ हूँ। मैं खुद एक ऐसी टीनेज के अंदर हूँ जहाँ पे मैं अपने मुल्क के लिए कुछ करना चाहता हूँ। तो सनबीम ने मुझे मौका दिया अपने साथ इस इनिशिएटिव के अंदर हिस्सा डालने के लिए। तो इनका जो काम है, इनका जो क्वालिटी ऑफ वर्क है, मुझे इतना मुतासिर किया कि मैं इनके साथ इस सिलसिले में जुड़ गया।
اور الحمدللہ 1 سال سے میں ان کے ساتھ جڑا ہوا ہوں اور مختلف ان کے ساتھ جوائنٹ وینچرز میں اور مختلف ایونٹس کے اندر میں ان کے ساتھ جاتا ہوں. اور میری خواہش ہے اپنے ملک پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے اور اپنے ملک کے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے, وہ خواہش میری سن بیمز کے ساتھ پوری ہوئی ہے. جن پہ آپ کوالٹی سب کی اچھی ہے مگر مختلف نوعیت کی ہے. مختلف نوعیت کی ہے. کچھ اسکول ایسے ہیں جو بغیر فی کے بھی آپ چلاتی ہیں, کچھ ایسے ہیں جو فی لے کے فی پے کر سکتے ہیں, ان کو بھی پڑھاتی ہیں آپ. تو اس وقت تک جو 15,000 طلباء آپ نے یعنی آپ کے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں یا پڑھ چکے ہیں, ان میں سے کچھ فارغ التحصیل بھی ہیں 10 سال میں؟ جی ماشاء اللہ ہمارے اتنے اچھے ریزلٹس ہیں. آج اگر آپ نے ہمارا فنکشن اٹینڈ کیا ہے تو آپ نے سنا ہوگا کہ وہ بچے خود آ کے بولتے ہیں. مجھے تو سب سے زیادہ خوشی ان بچوں کو دیکھ کے ہوتی ہے کہ جو نعمان علی تھا, جو لائبہ تھی, جو اور بچے تھے, انہوں نے بتایا کہ تعلیم سے کیسے ان کی زندگی بدل گئی اور اب وہ ماشاء اللہ کس مقام پہ پہنچ گئے ہیں صرف اس معیاری تعلیم کی وجہ سے جو سن بیم اسکولز میں انہوں نے حاصل کی. اچھا, تو آگے آپ کا یعنی 2047 تک 100% لٹریسی کو کرنے کا آپ کا ارادہ ہے. تو پہلے 3 سال میں جو آپ اسلام آباد میں 100% لٹریسی کو لا رہے ہیں, یہ بھی مجھے معلوم. بالکل. تو آگے جو اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی جو ٹیکنیکل پروجیکٹس ہیں, یعنی آپ جو بچوں کو ہنرمند بنا رہی ہیں, اس حوالے سے کچھ فرمائیے گا کہ آپ یہ کون کون سے ہنر ہیں جو سکھائے جا رہے ہیں, یا ان کی اسکل پہ کس طرح سے کام ہو رہا ہے؟ جی آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اسلام آباد کو 100% لٹریسی تک پہنچانے کا ہم نے ایک منصوبہ بنایا ہے. 1 جنوری 2025 سے ہم اس پروجیکٹ پہ کام کر رہے ہیں. اس میں بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں, ہاشو فاؤنڈیشن ہمارے ساتھ ہے اور دیگر ادارے ہیں, گورنمنٹ ہے, نیبٹیک ہے, NCHD ہے, منسٹری آف ایجوکیشن. تو بہت سارے طریقوں سے ہم مل کے یہ کام کر رہے ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ جو ٹیکنیکل ٹریننگ کا بالخصوص آپ نے پوچھا, تو دیکھیں اگر آپ اسلام آباد میں دیکھیں یا کسی بھی دیہات میں دیکھیں تو بیشتر بچے جو اسکول نہیں جا رہے وہ اب اس ایج کے ہو گئے ہیں کہ وہ ان کے لیے شاید وہ موقع نہیں فراہم کر سکتے. ان کی ضرورت کچھ اور ہے. تو آپ نے ہمیشہ بچوں کی ضرورت کے تحت آپ نے کرنا ہے. آپ نے پہلے کہا تھا 5 اسکول ماڈلز ہیں, ہم 5 اسکول ماڈل میں معیار تعلیم کا برقرار رکھنا ہے. ہم نے بچوں کی ضرورت کے تحت اس کو ویری کیا ہے کہ جہاں بچے کو ایک فارمل ایجوکیشن کی ضرورت ہے تو ہم اس کو فارمل اسکول میں انرول کرتے ہیں. جہاں اس بچے کی نیڈ ہے کہ جی اس کو اپنے گھر کی دہلیز پہ چاہیے تو ہم اس کو نان فارمل اسکول پہ 1 روم 2 روم اسکول بھی دیتے ہیں تاکہ وہ کسی طرح بھی تعلیم سے محروم نہ رہے. سو اب آپ نے کہا ٹیکنیکل ایجوکیشن, تو ہمارے ملک میں میجورٹی آؤٹ آف اسکول چلڈرن وہ ہیں جو اوور ایج ہے. تو اس لیے اب ان کو ہم نے آپشنز دیے ہیں کہ آپ ہمارے اسکولز میں آئیں, ہم آفٹر نون شفٹ میں آپ کے لیے ٹیکنیکل ٹریننگ دیں گے. اور ہم نے جو حکومت کا ادارہ ہے نیبٹیک, ادھر سے ہم نے سرٹیفکیشن بھی لیا ہے تاکہ جو بچے ہمارے اداروں سے کورس سیکھ کر جاتے ہیں تو ان کو سند بھی ملتی ہے حکومت کی. اس میں ہم نے بھی سلائی کڑھائی کے کورس کراتے ہیں اور ہم کمپیوٹر کورسز کرا رہے ہیں, اور اسی طرح مزید ہم ڈفرینٹ ٹاپکس پہ ہم کورس کراتے رہیں گے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں کے جو شوق ہوتا ہے, آپ اگر کسی کو زبردستی سکھائیں گے تو کبھی بھی وہ نہیں سیکھے گا. مگر اگر آپ بچے سے پوچھیں کہ بھئی آپ کا کیا دل چاہ رہا ہے کرنے کا, تو ہر ایک بچے کی اپنی ایک ایپٹیٹیوڈ ہوتی ہے. اب اگر میں عمر آپ سے کہوں کہ جی آپ کیا سیکھنا چاہتے ہیں, تو پھر میں وہ چیز نہ دوں تو پھر دیکھیں نا پھر اس کا شوق وہیں ختم ہو جاتا ہے. اس لیے ہماری کوشش ہے کہ ہم ایک ورائٹی آف کورسز دیں تاکہ ہر شخص کو اپنی ضرورت کے مطابق مل جائے. اور اس کے لیے ٹیکنالوجی بہت ضروری ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل ٹیکنالوجی کا دور ہے, تو اس لیے اب آپ نے نئے طریقے نکالنے ہیں. لیکن 26 ملین بچے ہیں جو اسکول نہیں جا رہے, ان کو پڑھانے کے لیے ہمیں کچھ نئے طریقے بھی تو نکالنے ہیں, انوویشنز کرنی ہے. تبھی ہم انشاءاللہ یہ بہت بڑا جو ایک ہدف ہے, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے اور خیر و عافیت سے ہم 24/7 تک پہنچیں گے اور پورا ملک انشاءاللہ پڑھا لکھا ہوگا. اچھا, آپ آخر میں سم اپ کرتے ہوئے کوئی میسج آپ کنوے کرنا چاہیں گے ہمارے چینل کے ذریعے اور فاطمہ ویوز کے ذریعے, کوئی اگر میسج آپ دینا چاہیں؟ میرا خیال ہے کہ جو ہمارا فیوچر ہے نا وہ یوتھ ہے.
تو میں میسج کے لیے بھی میں اپنے ینگ ٹیم ممبر سے کہوں گی کہ جی آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جی ہمارا میسج تمام تر پاکستانیوں کے لیے ہے کہ آپ اگر ملک کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ساتھ ساتھ اوروں کی بھی مدد کریں. اپنے ارد گرد دیکھیں کہ کون سے ایسے ضرورت مند لوگ ہیں جن کی ہم مدد کر سکتے ہیں, اور اسپیشلی وہ بچے جو گھروں سے باہر ہیں اور جن کے لیے آپ بھی اچھا فیوچر پرووائڈ کر سکتے ہیں اپنی عطیات کے ساتھ, اپنی ڈونیشن کے ساتھ. تو ان آرگنائزیشن کی آپ مدد کریں جیسے ہماری آرگنائزیشن ہے ان کے ساتھ, اور ہمارے ساتھ. خاص طور پہ جو اب رمضان کا مہینہ آنے والا ہے تو بہت سارے لوگ اپنی زکوٰۃ جو ہے اس کے لیے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کون سے وہ مستحق لوگ ہیں جن کو ہم اپنی زکوٰۃ دیں. تو میں آپ سے ضرور کہوں گی کہ آپ ہماری ویب سائٹ چیک کریں www.sunbeams.pk, اور آپ لوگ بھرپور طریقے سے تعاون کریں, ان بچوں کو پڑھائیں جن کو شاید پڑھانے والا اور کوئی نہ ہو.